बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, ताज़ा तरीन ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबर। अपोजिशन के तमाम तर दावों के बावजूद बड़ी ही आसानी के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कौमी असम्बली से फाइनेंस बिल यानी बजट 2021 पास करा लिया है। बड़ी ही आसानी के साथ, किसी किस्म की कोई मुश्किलात जो हैं वो हुकूमत को पेश नहीं आई। इसकी तमाम तर तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन उससे पहले अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का एक दावा जो है वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और वो दावा उन्होंने कुछ इस तरह किया था कि अवाम की जेब खाली है तो बजट जाली है, मंजूर नहीं होने देंगे और इसके खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बनेंगे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, जिन्होंने बाकायदा ड्रामा करते हुए, उनकी पार्टी के अरकान ने उनके साथ ड्रामा स्टेज करते हुए 3 दिनों में बजट के मौका के ऊपर बजट के हवाले से तकरीर 3 दिनों में मुकम्मल की थी। इस दौरान हुल्लड़बाजी भी हुई थी असम्बली के अंदर, जिसमें ज़्यादा मेजर किरदार मुस्लिम लीग नवाज़ के अरकान का था। बाकायदा ड्रामा स्टेज किया गया और कहा गया कि हुकूमत को किसी सूरत में बजट पास नहीं करने देंगे, लेकिन हुकूमत बड़ी ही आसानी के साथ बजट पास करवाने में कामयाब हो गई है। तफसीलात आपके सामने रखते हैं। कौमी असम्बली के कुल अरकान की तादाद 342 हुआ करती है और आज जब कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ तो तकरीबन जो है वो 300 के करीब अरकान पहले जो है वो इस इजलास के अंदर मौजूद थे। फिर बाद में जो है उनकी तादाद कम भी होती रही। अहम तरीन बात यह थी कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ इस इजलास में तशरीफ़ ही नहीं लेकर आए, तशरीफ़ ही नहीं लाए, पहुँचे ही नहीं, कहीं रास्ते में गायब हो गए। उन्होंने अपना जो ट्रैक रिकॉर्ड था वो कायम रखा। आपको याद होगा कि जब नवाज शरीफ लंदन से लाहौर एयरपोर्ट पहुंच रहे थे तो शहबाज शरीफ ने उन्हें रिसीव करने के लिए लाहौर एयरपोर्ट पहुंचना था, लेकिन वो रास्ते में ही गुम हो गए और लाहौर एयरपोर्ट पर नहीं पहुंच सके। और उसके बाद उन्होंने कहा कि रास्ते में रुकावटें इतनी थीं कि मैं नहीं पहुंच सका। लोग, उनकी मुस्लिम लीग नवाज़ की जमात के अरकान आज सवाल पूछ रहे हैं कि शहबाज शरीफ के रास्ते में आज कौन सी रुकावटें थी कि शहबाज शरीफ असम्बली के इजलास में नहीं पहुंच सके। उस असम्बली के इजलास में जो कि इंतहाई अहम था, उस असम्बली के इजलास में जिसके मुतालिक मीडिया ने बड़ी ही जबरदस्त किस्म की पेशगोइयाँ की थीं और ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी मुश्किल होगी, और मखसूस मीडिया ग्रुप ने शहबाज शरीफ को हाथों के ऊपर उठाया था। जब शहबाज शरीफ जेल से रहा होकर बाहर आए तो PDM की बजाय उन्होंने अपोजिशन की जमातों का एक इजलास बुलाया जिसमें पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी भी आई, और उन्होंने कहा कि फैसला किया जनाब हमने कि हुकूमत को बजट मंजूर नहीं कराने देंगे। दरमियान में कभी जहांगीर खान तरीन ग्रुप की बात हुई, कभी जो है वो अतादियों के हवाले से बात हुई कि अलहदा हो जाएंगे, कभी ये कहा गया कि अपोजिशन पूरा जोर लगाएगी बजट पास नहीं हो पाएगा। लेकिन कल इमरान खान ने जब इत्तेहादियों के और पार्टी अरकान के एजाज़ में शैया दिया तो उसके बाद भी ये खबर आई कि जो लोग वहाँ पर नहीं पहुँच सके वो उनके कुछ ज़ाती ज़रूरी मसाइल थे, उन्होंने यकीन दहानी कराई। जैसे काफ लीग के कुछ अरकान अगर नहीं आ सके लेकिन वो दिन में कल मिले थे और उन्होंने यकीन दहानी कराई कि बजट की मंजूरी के मौके पर वो होंगे, और बिल्कुल इस तरह ही हुआ। आज जब बजट मंजूर हुआ तो इस मौका के ऊपर वो मौजूद थे। मामला कुछ यूँ था कि पहले तकारीर चलती रहीं और इमरान खान जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कायदे-ए-अवान इमरान खान ठीक 2:40 पर कौमी असम्बली के इस इजलास के अंदर पहुँचे और बड़ी दबंग और शानदार तरीके से उनकी एंट्री हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने डेस्क बजाकर उनका इस्तकबाल किया। इससे पहले कुछ लोगों का और मीडिया का ये दावा था कि शायद इमरान खान बजट को अहमियत नहीं दे रहे, पार्लियामेंट को अहमियत नहीं दे रहे, फाइनेंस बिल को अहमियत नहीं दे रहे और वो कौमी असम्बली के इजलास के अंदर जो है वो नहीं आएंगे। लेकिन उसके बाद ये हुआ कि इमरान खान ना सिर्फ इजलास के अंदर पहुँचे बल्कि जो है वो इस मौके पर लोगों ने वाज़ह तौर पर यह बात महसूस की कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के जो रहनुमा हैं शहबाज शरीफ, वो इस इजलास के अंदर नहीं मौजूद, जिन्होंने ये कहा था कि हम ये बजट मंजूर नहीं होने देंगे। आसिफ जरदारी तशरीफ़ लाए और हाज़री लगा कर वो भी चले गए, लेकिन बहरहाल पीपल्स पार्टी के जो अरकान थे बड़ी तादाद में वो मौजूद रहे। उनकी तफसीलात भी आपके सामने जो है वो रखेंगे और इसके साथ साथ ये आपको बताएंगे कि सबसे पहले जब तहरीक पेश की गई, बजट मंजूरी के लिए पेश करने के हवाले से तहरीक पेश की गई, तो कासम सूरी जो डिप्टी स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, वो इजलास को चेयर कर रहे थे। उन्होंने जब जो है वो जब तहरीक पेश हुई तो उसके बाद जैसा कि पूछा जाता है जो है वो लोगों से मंजूरी के हवाले से, और उसके बाद वो आवाज़ में जवाब देते हैं, आइज़ हैव इट, और
جو ہے وہ اس کے بعد پھر جب یہ زبان کے ذریعے آواز کے ذریعے جب ووٹنگ ہوئی تو قاسم سوری نے یہ کہا کہ ان کے خیال میں زیادہ لوگوں کی طرف سے ہاں کا جواب آیا تو اس کو منظور کیا جاتا ہے، لیکن نواب یوسف تالپور پاکستان پیپلز پارٹی کے ان کی جانب سے یہ اعتراض کیا گیا کہ دوبارہ گنتی کرائیں، دوبارہ نہیں مطلب ان کی جانب سے اعتراض کیا گیا کہ انہیں اس کے اوپر جو ہے وہ شک ہے، ہمارے لوگ زیادہ موجود ہیں، گنتی کروائیں۔ قاسم سوری اس دوران جو ہے وہ پھر جو ہے وہ سیٹ چھوڑ گئے اور جو اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے اسد کیسر انہوں نے سیٹ سنبھالی، اور گنتی جب ہوئی تو گنتی کا جب رزلٹ اناؤنس کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ جو تحریک پیش کی گئی تھی بجٹ کی منظوری کے حوالے سے ان کو 172 ووٹ ملے، یعنی حکومتی ارکان کی تعداد 172 تھی اس وقت ایوان کے اندر، جبکہ اپوزیشن کو جنہوں نے تحریک نامنظور کی، جنہوں نے اس جو تحریک کے خلاف ووٹ دیا، ان کی تعداد جو تھی وہ 138 تھی، اور باقی لوگ جو ہیں وہ ایوان کے اندر موجود نہیں تھی، کیونکہ یہ تعداد جو ہے وہ تقریباً 310 بنتی ہے، باقی لوگ جو ہے وہ ایوان کے اندر موجود نہیں تھے، جس میں اگر ایک اندازے کے مطابق 342 کے ارکان میں پاکستان تحریک انصاف اور اتحادیوں کے تقریباً 6 لوگ، اور باقی جو لوگ ہیں تقریباً 24 کے قریب 24-25 کے قریب وہ جو ہیں وہ اپوزیشن جماعتوں کے موجود نہیں تھے۔ اس کے بعد پھر یہ معاملہ آگے چلا، اور جب شکوار منظوری شروع ہوئی بجٹ کی تو اس موقع کے اوپر ایک اور جو ہے وہ اہم ترین اور دلچسپ جو صورتحال ہے وہ سامنے آئی گنتی کے حوالے سے جب خبریں کی گئیں، کیونکہ اس سے پہلے تحریک منظور ہو چکی تھی تو اس کے بعد دوبارہ ضرورت نہیں تھی، کیونکہ لوگ تو موجود تھے قومی اسمبلی کے اندر کہ دوبارہ سے شکوار جو ہے وہ اس کی منظوری کے دوران بھی جو ہے وہ گنتی کروائی جائے۔ تو اس دوران یہ پتہ چلا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے 56 میں سے 54 جو اراکین ہیں وہ اجلاس کے اندر موجود ہیں، اور جو 2 لوگ ہیں وہ کرونا پازیٹیو ہونے کی وجہ سے اس اجلاس کے اندر نہیں آئے۔ لیکن ایک انتہائی دلچسپ جو صورتحال تھی وہ پاکستان کی بڑی انقلابی جماعت پاکستان مسلم لیگ نواز، جو کہ دعوے تو بہت کرتی ہے لیکن ایسے موقع پہ شیر بلی بن جایا کرتا ہے اور دم دبا کر وہ بھاگ جاتے ہیں، تو ان کے متعلق یہ اطلاعات آئیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے 84 میں سے 70 ارکان موجود تھے قومی اسمبلی کے اجلاس میں، جبکہ 14 ارکان ان کے یعنی ایک بڑی تعداد شہباز شریف کے سمیت 14 ارکان جو ہے وہ موجود نہیں تھے اجلاس میں۔ اور یہ کیوں موجود نہیں تھے اس حوالے سے یقیناً پاکستان مسلم لیگ نواز اب تحقیقات کا بھی اعلان کرے گی اور کہے گی کہ پوچھا جائے گا جناب کہ 14 ارکان کیوں نہیں آئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لمبے بوٹوں والے شہباز شریف، جن کے متعلق شہباز گل نے یہ ٹویٹ بھی کیا کہ بجٹ کے خلاف سیسا پلائی کی دیوار بننے والا لمبے بوٹوں والا شخص جو ہے وہ نہیں پہنچ سکا، تو برائے مہربانی جس کو ملے وہ مریم اورنگزیب اور مریم صفدر کو ضرور یہ بتائے، اور بتانے والے کا جو نام ہے وہ صیغہ راز میں رکھا جائے گا۔ یہ شہباز گل کی جانب سے جو ہے وہ ٹویٹ کیا گیا، کیونکہ بڑی ہی شرمندگی کا موقع تھا، اور بلاول بھٹو نے آج صبح جب اجلاس ہوا، جب ناشتہ کرایا اپنے اراکین کو، تو اس وقت بھی انہوں نے توضیحات کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ ٹف ٹائم نہیں دیا جا سکے گا، حکومت آسانی سے بجٹ منظور کر لے گی، کیونکہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف بذات خود جو ہیں وہ اجلاس کے اندر موجود ہی نہیں ہیں، تو پھر کس طرح سے ٹف ٹائم دیا جا سکتا ہے؟ اور جب ان کے سربراہ شہباز شریف اپوزیشن لیڈر ہی موجود نہ ہو تو پھر باقی لوگ بھی ریلیکس ہو گئے، اور جو کہ بعد میں اطلاعات آئیں کہ 14 کے قریب لوگ جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے تھے وہ اس اجلاس کے اندر شامل ہی نہیں تھے۔ اور وہ کہاں تھے؟ لمبے بوٹوں والے شہباز شریف تو نہیں آئے، لیکن باقی جو لوگ تھے ان کو کس نے روکا؟ کچھ لوگوں نے ہنسی مذاق بھی کیا اسمبلی کے اندر کہ شاید ان کو بوٹوں والوں نے روک لیا، لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہتے نظر آئے کہ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ کی آئندہ الیکشن میں اہمیت نہیں ہوگی 2023 کے، اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ مسلم لیگ نواز کے جو لوگ غیر حاضر ہیں شاید وہ اگلے الیکشن سے پہلے پاکستان تحریک انصاف جوائن کر لیں۔ یہ اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ تھی آج کی اسمبلی کے اجلاس کے اندر۔ لیکن سب سے گھٹیا مجھے کہنا چاہیے جو کردار رہا، آپ کو یاد ہوگا کہ کتنے بڑے بڑے جغادری صحافیوں نے، جنہیں میں ویلے کالم نگار اور جنہیں میں جو ہے وہ وڈے اینکر اور ویلے کالم نگار کہا کرتا ہوں، ان کی جانب سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیشگوئیاں کی گئیں کہ جناب بڑا ہی ٹف ٹائم دیا جائے گا، کس طرح بجٹ منظور ہوگا، جہانگیر ترین گروپ نہیں آئے گا، اپوزیشن یہ کر لے گی وہ کر لے گی۔ لیکن انہی ویڈیوز کے اندر الحمدللہ اسی پلیٹ فارم کے اوپر ہم آپ کو یہ بتاتے رہے بڑے واضح انداز میں کہ حکومت کو کسی قسم کی کوئی مشکلات بجٹ کے پیش کرنے کے بجٹ منظور کے حوالے سے نہیں آئیں گی، اور حکومت بڑی ہی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ بجٹ منظور کروا لے گی۔ تو بالآخر وہی ہوا، شہباز شریف غائب ہو گئے، شیر بھیگی بلی بن گیا، اور حکومت نے بڑی آسانی کے ساتھ بڑی کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ بجٹ قومی اسمبلی سے پاس کروا لیا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا ناظرین، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹ باکس میں آج آپ کا فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور ہونا چاہیے اس تازہ ترین سچویشن کے اوپر۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد۔